रूहानी उस्ताद यूट्यूब चैनल के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या शफ़ीअना यौमल जज़ा। रूहानी उस्ताद यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत खुशामदीद कहते हैं। मैं उमर फ़ारूक अज़हरी। प्यारे नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ अल्लाह की ज़ात से कि आप सब खैर व आफ़ियत के साथ होंगे और अल्लाह की बारगाह में दुआ करता हूँ कि मौला ताला हर मुसलमान भाई और बहनों को हर बला हर मुसीबत से महफूज व मामून फरमाए। प्यारे नाज़रीन, आज का वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाला है, ख़ास तौर से उन बहनों के लिए या फिर उन भाइयों के लिए जो अपना जायज़ मोहब्बत पाना चाहते हैं। इसके लिए आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे। यूट्यूब में इतने सारे वीडियो मिलते हैं कि अगर आप मोहब्बत का अमल सर्च करेंगे तो लाखों की तादाद में आपके सामने वीडियो आ जाएगा। लेकिन उसमें कुछ ऐसे भी नापाक लोग होते हैं जो सिफली अमल को बढ़ावा देते हैं। मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ, अगर आपकी जायज़ मोहब्बत है तो उसको पाने के लिए इतना हद तक मत गिरिएगा कि अपना ईमान अक़ीदों को भी ख़राब कर बैठें। तो प्यारे नाज़रीन, आपके लिए बहुत ही पावरफुल और एक नायाब बेमिसाल अमल लेकर आया हूँ, जो कि इसम शरीफ या वदूदों का अमल है। साथ में आपको एक नक्श भी बताने वाला हूँ और ये भी बताऊँगा कि आप किस तरह अमल को करेंगे और इस अमल में क्या आपको इजाज़त है या फिर नहीं। अगर आप जानना चाहते हैं तो इत्मीनान से इस वीडियो को कंप्लीट लाजमी देखिएगा। सबसे पहले आपको मैं ये बता दूं कि यह अमल कोई भी कर सकता है। इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप आमिल हो तभी जाके करें। अगर आप आमिल हैं तो भी कर सकते हैं, अगर आप आमिल नहीं हैं तो भी कर सकते हैं। लेकिन इस अमल में एक शर्त है कि इस अमल को आप जब भी करें तो जायज़ मोहब्बत होनी चाहिए। जायज़ मोहब्बत से मुराद ये है कि आप जिनसे शादी करना चाहते हैं, अपने मर्ज़ी के मुताबिक शादी करना चाहते हैं और उसमें किसी वजह से रुकावट आ रही है, तो ऐसी सूरत में आप अमल के ज़रिए से, अगर लड़की नाराज़ है, आपकी महबूब नाराज़ है, तो आप उसको रज़ामंद कर सकते हैं। या फिर अगर लड़का नाराज़ है तो लड़की इस अमल को करके अपने महबूब को राज़ी कर सकती है। इस अमल की ख़ासियत ये भी है कि मियाँ बीवी के दरमियान अगर नाइत्तेफाक़ी का शिकार हो चुका है, किसी भी वजह से हो सकती है, या मियाँ बीवी के दरमियान बहुत ज़्यादा लड़ाई और झगड़े होते हैं, एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं, तो उनके लिए भी ये अमल बहुत ही पावरफुल है। प्यारे नाज़रीन, एक बात की वजाहत कर देता हूँ कि यह अमल जो मैं बता रहा हूँ, इस अमल की इजाज़त मैं अपनी तरफ से देता हूँ। शर्त यह है, आपके जायज़ इरादे होने चाहिए। अगर आप किसी जायज़ मोहब्बत को पाना चाहते हैं तो आपकी नीयत ये होनी चाहिए कि इस अमल के ज़रिए से राज़ी करके मैं शादी करना चाहता हूँ या फिर शादी करना चाहती हूँ। लेकिन प्यारे नाज़रीन, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अमलियात करने के बाद जब अपनी मोहब्बत को हासिल कर लेते हैं तो शादी करने से पहले ही अपना जो नाजायज़ ताल्लुक़ात कायम कर लेते हैं। नाजायज़ से मुराद आप समझ चुके हैं कि जो कुछ दौर हाजिर में ज़िनाकारियाँ है वो इस टाइप के गुनाहों में मशगूल हो जाते हैं। ऐसे कामों के लिए इस अल्लाह पाक के इस्म आज़म को आप कभी इस्तेमाल ना करें, नहीं तो इसका असर मोहब्बत होने के बजाय जुदाई हो सकती है। प्यारे नाज़रीन, अब तरीक़े को अच्छे से मुलाहिज़ा करें। इस अमल को अगर हो सके तो नौचंदी जुमेरात या फिर नौचंदी जुमे को करिएगा। मेरे नज़दीक ज़्यादा बेहतर है कि चाँद जैसे निकलता है, आज अगर 1 तारीख़ है तो आज कल परसों 3 तारीख़ के बाद जो भी जुमेरात आए, चाहे वो 4 तारीख़ को आए चाहे 9 तारीख़ को आए, तो उसी को नौचंदी जुमेरात, और अगर जुमे को स्टार्ट करना चाहेंगे तो नौचंदी जुमा कहा जाएगा। प्यारे नाज़रीन, जैसे ही आपने नौचंदी जुमेरात और जुमे आ गया तो आप यह अमल रात में इशा की नमाज के बाद पढ़ना है। इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप यह अमल रात के 12 बजे या 1 बजे पढ़ें। इशा की नमाज के बाद जब आपको फ़ुर्सत मिले या इशा की नमाज के फ़ौरन बाद वहीं पे जानमाज में इस अमल को कर सकते हैं। इसमें कोई ज़्यादा तादाद नहीं है। आपको 11 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है और 1100 मरतबा या वदूदू या वदूदू या वदूदू का ज़िक्र करना है।
پھر آخر میں آپ کو درود شریف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، اس عمل کے دوران آپ کو کچا پیاز لہسن نہیں کھانا ہے۔ ساتھ میں اگر آپ گٹکا بیڑی سگریٹ خیانی تمباکو کے عادی ہیں تو آپ اس کو پرہیز کریے گا، اور اگر زیادہ نشہ ہے آپ کو تو آپ عمل کے وقت 2-4 گھنٹہ پہلے کھا سکتے ہیں۔ یہ عمل آپ کو ٹوٹل 11 دن کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ اس کی مدت کم سے کم 11 دن ہے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ جن کی جائز محبت ہوتی ہے انہیں 11 دن میں سفلتا مل جاتی ہے، اور اگر کبھی آپ کو 11 دن میں کامیابی نہ ملے تو آپ مایوس مت ہوئیے گا، کیونکہ اس اسم شریف کا جو موکل ہوتے ہیں خاص طور سے محبت کے لیے آپ کی جائز محبت کو حاصل کرانے کے لیے جلد از جلد مدد کرتے ہیں۔ اگر 11 دن میں کامیابی نہ ملے تو آپ 21 دن تک زیادہ سے زیادہ کریے گا۔ انشاءاللہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ آپ کو 21 دن میں کامیابی نہ ملے۔ میرے پیارے ناظرین، اس عمل کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ کوئی حصار کریں، بس شرط یہ ہے کہ جب آپ اس عمل کو پڑھیے گا تو عمل کے دوران، پڑھائی کے دوران اپنے محبوب کا تصور لازمی کریے گا۔ میں نے آپ کو وضاحت کر دیا ہے کہ یہ محبت کا بے مثال انمول تحفہ ہے۔ اگر آپ یقین کامل کے ساتھ اس عمل کو پڑھیے گا انشاءاللہ تعالی ناکامی کا آپ کو سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ایک بات اور وضاحت کر دیتا ہوں، جب آپ کی ٹوٹل 11 دن ہو جائے یا اس سے پہلے اگر آپ اپنے محبوب کو کھلا پلا سکتے ہیں تو 2 نقش آپ کو تیار کرنے ہیں، ایک تو کھلانے والا اور دوسرا جو نقش ہے وہ گلے میں پہننے والا۔ اگر آپ کا شوہر آپ سے محبت نہیں کرتے ہیں تو آپ کو یہ تعویذ بنانے کے بعد گلے میں پہننا ہوگا۔ تعویذ اگر آپ کو لکھنا نہیں آتا ہے تو کسی عامل سے آپ لکھوا سکتے ہیں، یا پھر بہتر ہے کہ ہم سے بھی رابطہ کر کے یہ نقش آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اب کھلانے والا کیسا کریں گے یہ بھی طریقہ سمجھ لیجئے۔ جو تعویذ آپ کو بنانے ہیں، بنانے کے بعد ایک پانی کے بوتل میں اس کو ملا لینا ہے۔ جیسے تعویذ گھل جائے گا، یہ پانی جب بھی آپ کو موقع ملے آپ اس کو کھلا پلا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جب آپ نے 11 دن یہ عمل کنٹینیو کر لیا تو اس عمل میں آپ کو کافی تاثیر پیدا ہوں گی۔ اس کے بعد اگر پاسبل ہو، جو آپ کا محبوب ہے یا پھر میاں بیوی کی محبت حاصل کرنا ہے آپ کا شوہر محبت نہیں کرتے ہیں یا آپ کی بیوی، یعنی کوئی بھی محبت حاصل کرنا ہوگا تو اس میں ضروری ہے کہ آپ یہ عمل جو ہے شروع میں اور آخر میں 11 بار درود شریف پڑھیے گا، اور یا ودودو 1100 مرتبہ پڑھنے کے بعد کسی بھی میٹھے چیز میں دم کر کے آپ کھلا سکتے ہیں، یا پانی میں ہی دم کر کے یا شکر میں دم کر کے کسی بھی چیز میں دم کر کے کھلانا ہوگا۔ اب جو میں آپ کو نقش کے بارے میں بتا رہا ہوں وہ نقش آپ ڈسپلے میں دیکھ سکتے ہیں۔ یہ نقش جو ہے جس طرح سے لکھا گیا ہے، آپ کو پہلے 16 خانے تیار کرنے ہیں، اس کے بعد بسم اللہ شریف اوپر لکھنے ہیں۔ جب آپ نے بسم اللہ شریف لکھ دیا اس کے بعد کونوں میں دیکھیے گا، پہلے کونے میں جبرائیل لکھا ہے، دوسرے کونے میں عزرائیل، تیسرے کونے میں میکائیل، پھر چوتھے کونے میں اسرافیل لکھا ہے۔ اس طرح لکھنا ہے، اور دونوں سائیڈ میں رائٹ اور لیفٹ سائیڈ میں کاف، ہا، یا، عین، صاد، یہ حروف مقطعات آپ کو لکھنے ہیں۔ دوسرے سائیڈ میں ہا، میم، عین، سین، قاف لکھنا ہے۔ پیارے ناظرین، جب آپ نے یہ سب چیز بھر لیا، اب آپ کو اس میں پہلے جو خانہ ہے اس میں 70 لکھنا ہے۔ دیکھیے گا رائٹ کونے میں اوپر 70 لکھا ہے، پھر آپ کو 74 لکھنا ہے 74، پھر آپ کو 78 لکھنا ہے 78، پھر آپ کو لکھنا ہے 82۔ اسی طرح 82 لکھنے کے بعد آپ کو 86 لکھنے ہیں۔ 86 میں جب 4 بڑھائیں گے تو آپ کا 90 ہوگا۔ پھر آپ کو 94 لکھنا ہے، پھر 98 لکھنا ہے، پھر آپ کو 102 لکھنے کی ضرورت پڑے گی، پھر 106، پھر 110، پھر آپ کو 114 لکھنا ہے، پھر 118، پھر 122، پھر آپ کو لکھنا 126، پھر آپ کو لکھنا 130۔ یہ آپ لکھنے کے بعد آخر میں مطلوب کا نام لکھنا ہے والدہ کے ساتھ، جن سے آپ محبت کرنا چاہتے ہیں ان کا نام، ان کی والدہ کا نام لکھیں۔ پھر آپ کو لکھنا ہے علی حب علی قلب، اپنا نام لکھیے گا، اپنی والدہ کا نام لکھیے گا۔
اس طرح سے یہ 2 نقش تیار کرنے ہیں، ایک نقش تو پہننے ہیں اور دوسرا نقش جو ہے پانی میں ملا کے یا کسی بھی چیز میں ملا کے پانی کو پلانا ہے۔ اگر آپ نے اس طرح سے کیا، امید ہے انشاءاللہ تعالی آپ کی محبت آپ کو مل جائے گی۔ ایک بات کی اور وضاحت کر دیتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کچھ بھائی یا بہن یہ کہیں مجھ سے کہ کھلانا پلانا پاسبل نہیں ہے، تو ایسے میں صرف اور صرف آپ پڑھائی کر لیجئے، آپ کے لیے کافی ہے۔ آپ پڑھائی کریں گے، اسی سے آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ یہ جو میں بتا رہا ہوں پہننے والا، اگر ہو سکے تو پہن لیجئے گا، پلانے والا چھوڑ دیجئے گا۔ اور جن کی میاں بیوی کا مسئلہ ہے، جن کا شوہر نہیں دیکھ پاتے ہیں یا جن کی بیوی سے ان کی تعلقات اچھی نہیں ہیں، اگر وہ کھلا پلا سکتے ہیں تو یہ کام بھی کر لیجئے گا، اس میں تاثیر زیادہ ہوں گی۔ پیارے ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ اس ویڈیو سے فائدہ اٹھائیں گے۔ ویڈیو اچھا لگا تو لائک کا بٹن ضرور دبائیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ایک بار ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ اب اپنے دوست عمر فاروق اظہری کو دے اجازت، اب اگلے کسی نئے ویڈیو کے ساتھ ملیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔